حال دل کے اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کے اس کو سنائیں، آپ کے ہوتے ہوئے